بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي۔ ناظرین محترم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین محترم، نبی اعظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بتائی ہوئی ایک ایسی دعا آپ تک پہنچانے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں کہ جو دعا پڑھے گا تو اس کے حوالے سے نبی فرما رہے ہیں کہ پروردگار اس کے 4000 کبیرہ گناہ معاف فرما دے گا، سکرات موت سے محفوظ رکھے گا، یعنی موت کی سختیاں جو ہیں ان کو دور کر دے گا، فشار قبر سے محفوظ کرے رکھے گا، اور قیامت کے دن 1,00,000 ہولناک مناظر سے بچا لے گا، اور اسے شیطان اور اس کے لشکروں سے محفوظ رکھے گا، اس کا قرض ادا ہو جائے گا، اس کے تمام رنج و غم دور کرے گا۔ یہ اتنے جو فوائد ہیں یہ اس ایک دعا کی وجہ سے کہ جو انسان اس دعا کو پڑھتا ہے پروردگار اتنے فوائد سے اسے نوازے گا، یعنی 4000 کبیرہ گناہ معاف فرما دے گا، موت کی سختی دور ہو جائے گی، فشار قبر سے محفوظ ہو جائیں گے، قرض ادا ہو جائے گا، اور ہر قسم کا رنج اور دکھ جو ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ وہ دعا کچھ اس طرح سے اسکرین پہ آپ کو نظر آ رہی ہے، فرماتے ہیں کہ وہ دعا اس طریقے سے آپ پڑھیں گے، اعددت لکل حول لا الہ الا اللہ ولکل ہم و غم ما شاء اللہ ولکل نعمت الحمد للہ ولکل رخاء الشکر للہ ولکل عجوبۃ سبحان اللہ ولکل ذنب استغفر اللہ ولکل مصیبۃ انا للہ و انا الیہ راجعون ولکل زیق حسبی اللہ ولکل قضاء وقدر توکلت علی اللہ ولکل عدو اعتصمت باللہ ولکل طاعۃ ومعصیۃ لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم۔ یہ دعا اگر آپ پڑھیں گے تو نبی اعظم صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرما رہے ہیں کہ 4000 گناہان کبیرہ آپ کے معاف ہو جائیں گے، موت بھی آسان ہو جائے گی، فشار قبر سے محفوظ ہو جائیں گے، شیطان کے لشکروں سے محفوظ ہو جائیں گے، ہیلوں سے بہانوں سے آپ بچ جائیں گے، اور ہر رنج و غم دور ہو جائے گا، اور آپ اگر مقروض ہیں تو پروردگار آپ کا قرض بھی ادا فرما دے گا، آپ کو وسیلہ بنا دے گا۔